حسین چراغ جلتا رہا چراغ جلتا رہا جو قافلہ تھا رواں وہ قافلہ ہے رواں سفر بنو کے سنا سنا کے ساتھ ازاں برید اثر کی صدائیں فضا میں پھیل گئیں دریچوں آنگن و گلیوں میں تپتے صحرا سے زمین و عرش خلاؤں سے اور فضاؤں سے دنوں میں رات میں جنگل میں کوہ ساروں سے صدائیں آنے لگی اشہد ان لا الہ الا اللہ سبحان ربی اللہ پکارا کلمہ توحید بھی جزاک اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ حسین دین بھی ہے اور دینیات بھی ہے حسین کلمہ توحید کی حیات بھی ہے حسین رمز خدا بھی خدا صفات بھی ہے حسین بارہ اماموں کی کائنات بھی ہے حسین سے ہے آیا حسین سے ہے آیا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ وہ گود فاطمہ زہرا کی ہو کے ریگ تپا وہ صحن کعبہ ہو پشت رسول یا کسنا فضائے جنگ ہو یا ہو پیام امن و اماں نہ دیکھے تیر نہ تلوار گر ہو حکم ازاں حسین کا ہے بیان اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ حسین والوں کی پہچان ہے آزاداری حسین والوں کی تو جان ہے آزاداری حسین والوں کا ایمان ہے آزاداری حسین والوں کا اعلان ہے آزاداری حسینیت کی زبان حسینیت کی زبان لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ وسیع ہے کرب و بلا تو کوئی جواز بھی ہے لٹا ہے گلشن زہرا تو کوئی راز بھی ہے یہ راز وہ ہے کہ خالق کو اس پہ ناز بھی ہے برائے ناز 72 کی وہ نماز بھی ہے اسی کا سر نہال لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم نماز دین کی حرمت ہے اوصیاء کی قسم نماز حسن شرافت ہے انبیاء کی قسم نماز قصہ وحدت ہے کبریا کی قسم نماز خیر عمل کی طرف بلاتی ہے نماز عشق خدا کا ہنر سکھاتی ہے نماز عبد کو معبود سے ملاتی ہے نماز گفتگو اللہ سے کراتی ہے یہی نماز گناہوں سے بھی بچاتی ہے نماز قبر تلک ساتھ ساتھ جاتی ہے لا الہ
نماز وہ ہے جو فاقوں میں مصطفیٰ نے پڑھی، جگہ کے اپنے ہی قاتل کو مرتضیٰ نے پڑھی، جو چکیوں کی مشقت میں فاطمہ نے پڑھی، گلے لگا کے زہر کو جو مشتبہ نے پڑھی، جو چاہتا ہے کہ عظمت نماز کی دیکھے، میرے حسین کا وہ سجدہ آخری دیکھے، پڑھی نماز جو عابد نے پشت ناقا پر، ادا کیا جسے باقر نے سختیاں سہ کر، بیاں کیا جس جعفر نے برسرے ممبر، رکوع میں برسو رہے جس کے کاظم مزتر، رضا نے لب پہ سری رضا سجا کے پڑھی، تقی نے تقوی ابو طالبی بتا کے پڑھی، نقی نے نخوت باطل مٹا مٹا کے پڑھی، اور عسکری نے خبر آخری سنا کے پڑھی، پس نماز مصلی پہ رو رہا ہے کوئی، امام عصر ہے اور حجت خدا ہے وہی، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، وہ خیمہ گاہ وہ سیدانیاں وہ ذکر خدا، جہاں مصنف زینب رباب اور فضہ، حسن کی بیوہ رقیہ سکینہ کا سجدہ، تمام بیویاں کرتی تھی صرف ایک دعا، میرے خدا ہمیں منظور کہتے آب رہے، حسین اپنے ارادوں میں کامیاب رہے، صدائے تشنہ لبا جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، مگر نماز سے پوچھو کہ کربلا کیا ہے، حسین اور تیرا رشتہ وفا کیا ہے، کہا نماز نے سن لو میری بقا کیا ہے، بس ایک سجدہ شبیر کے سوا کیا ہے، حسین ہی کا گھرانہ بچا گیا مجھ کو، وہ خود اجڑ گیا لیکن سجا گیا مجھ کو، میاں نے کرب و بلا آہ میں نے کیا دیکھا، گھرا لائنوں میں کنبا رسول کا دیکھا، بطول زادوں کو بے آب و بے غذا دیکھا، بہاتا پانی ادھر لشکر جفا دیکھا، نماز پڑھتے رہے دل میں استرام نہ تھا، گزر گئے تھے کئی دن کے گھر میں آب نہ تھا، بتاؤں کیسے کہ دسویں کو میں نے کیا دیکھا، سحر ہوئی تو شہادت کا سلسلہ دیکھا، کسی کا سینہ تو زخمی کوئی گلا دیکھا، لبے فرات علم خون میں بھرا دیکھا، حسین لاشوں پہ لاشیں یوں ہی اٹھاتے رہے، اور اپنی راہ شہادت کی سمت جاتے رہے، کمر رکوع کی طرح تھی مگر حسین اٹھے، کہ اہل ظلم پہ لازم تھا اب کے تیغ چلے، غضب کی تیغ